اہل ملے سے حاضر ہوں جس کے ماں باپ بہن بھائی اہل و عیال قریب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ابھی تک جتنے بھی اہل ایمان مسلمان جن میں صاحبہ کی پوری امت کی روح سے آمین آمین جتنے لوگ حاضر ہیں تمام کے اہل خاندان کے روح سے آمین رب کریم تمام کی مغفرت فرما آمین تمام کی بخشش عطا فرما آمین تمام کے حساب کتاب آسان فرما آمین تمام کو جنت الفردوس میں عالم دا مقام عطا آمین اللہ صاحب مزار کے درجات کو بلند اللہم آمین اللہ العالمین ہم تمام کے حاضر کو قبول فرما آمین اس محبت سے جس لگن سے جتنے بھی لوگ ہیں اللہ ہار پھول جو کچھ لے کے ہیں اللہ العالمین اللہ ان کی حاضری کو قبول عطا فرما آمین اللہ اس بلی کامل کی چوکٹ کے صد کے تمام کی روحانی جسمانی تکلیفیں دور اللہم آمین تمام کی پریشانیوں کو دور فرما اللہم آمین تمام کی تنگ دستیوں کو دور فرما آمین تمام کی قرضداریوں کو دور فرما اللہم آمین تمام کی بے اولادیوں کو دور فرما آمین جتنے بے روزگار ہیں ان کو اچھا سا روزگار آمین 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 روزگار ہیں ان کے روزگار میں خیر اور برکت اللہم آمین جتنے بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں خانگاہ پر جہاں جہاں زیر علاج پاک پروردگار اس بلیے کامل کے صدقے تمام کو شفا کاملہ عطا فرما آمین خصوص یا اللہ العالمین ہمارے ڈاکٹر صاحب کو شفا کلیہ فرما آمین یا اللہ العالمین انعام کی بات اللہ اہلیہ کو شفا کلیہ عطا فرما ارشد کے بچے کو صحت عطا فرما آمین بچے کو صحت عطا فرما دے آمین یا اللہ ہمارے شاہد بھائی کو صحت عطا فرما دے اور جتنے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں جو بھی بیمار ہے اللہ تمام کو صحت عطا عمر دراز دے اللہ العالمین صاحب ولی کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے تجھ سے دعا کر رہے تمام کی دلی مرادوں کو پورا فرما آمین تمام کے مسئلے مسائل کو عطا فرما دے آمین یا اللہ تمام کے بگڑے کاموں کو درست عطا فرما آمین تمام کی غیب سے مدد عطا فرما آمین غیب سے مدد عطا فرما آمین صاحب مدار کے اٹھ سے کہ فیض و برکات سے ہمیں معلوم عطا فرما آمین صاحب مدار کا فیض خاص نصیب آمین اللهم آمین یا اللہ ان کے فیض کے اللہ صدقے و کفر میں تمام پہ اللہ خاص اپنی رحمت دے برکت آمین اللهم آمین ان کے گھروں کو بھی شاد اور آباد آمین آمین اللهم آمین خوشی خوشحالی نصیب فرما اللهم آمین ان کے گھروں کو جنتی گھرانہ بنا دے آمین اور سلامتی والا گھرانہ بنا دے محبت کرنے والا گھرانہ بنا دے ایک دوسرے کا ادب و احترام کرنے والا آمین اللهم آمین والدین کا فرما بردار بنا آمین والدین کا خدمت گزار اللهم آمین یا اللہ اپنے والدین کا سہارا بنا آمین بچے بچیوں کی خوشیاں دیکھنا نصیب آمین نصیب عطا فرما آمین اللہ بچے بچیوں کے نصیبوں کو اچھے فرما آمین اپنے بچوں کے غموں سے محفوظ عطا فرما ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا آمین اللہ ہماری دنیا بھی اچھی فرما دے آمین بھی اچھی فرما دے حشر بھی اچھے فرما آمین جہاں کی رحمت عطا فرما اللہم آمین جہاں میں دستگیری عطا فرما آمین جہاں میں سرخوئی عطا فرما آمین تک دنیا میں لگائے شرام کی زندگی نصیب آمین بار بار ان کے مدینے کی حاضری نصیب اللہ آمین ایمان کی موت نصیب آمین سے پہلے پکی سچی توبہ نصیب آمین کالی کملی والے آقا کا دیدار آمین خاتمہ بالخیر عطا فرما آمین خاتمہ بالخیر عطا فرما آمین خاتمہ بالخیر عطا فرما آمین اللہ ہماری دعا کو اس ولی کامل کے صدقے اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین کتنے لوگ آئے ہیں اللہ دلوں میں اللہ تو دلوں کے حال جانتا ہے اللہ تو حالاتوں سے بھی واقع ہوئے سب کچھ جانتا ہے اللہ کے دل کی اللہ ان کے مسئلے مسائل کو اللہ آمین اللہ کی میری مرادوں کو پورا فرما آمین اللہ کے حاضر کو قبول فرما دے آمین آنا مبارک آنا بنا دے آمین